ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وعنت الوجوه للحي القيوم. يا أهل الصبر الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إله العالمين ہماری اس نماز کو اپنی بارگاہ میں یا اللہ استحقاق نہیں ہے لیکن اپنے محبوب کے دارانے پاک کے صدقے میں قبولیت کا شرف عطا فرما کر یا اللہ اس عید الاضحیٰ کی نماز کی نورانیت سے ہمارے قلوب کو منور فرما کر یا اللہ اس عید الاضحیٰ کے اس پیغام کو جس مقام میں دیا گیا ہے ساری امت سے ہمارے قلب اور دل کو پاک و صاف فرما کر یا اللہ پوری امت میں تائید کو پیدا فرما کر ہر مسلمان کو اپنا کلمہ پڑھنے والا بھائی سمجھ کر اس کی عزت اور احترام کی ہمیں توفیق عطا فرما پوری امت کو نیک اور ایک بنا دے یا اللہ پوری امت کو ایک کرنے کے نظاموں کی خدمتوں کے لیے ہمیں قبول فرما دے یا اللہ ہم سب کو تیرے محبوب کی خوشنودی اور رضا کی فکر کی توفیق عطا فرما جن اعمال اور جن عملوں سے آپ کے محبوب خوش اور راضی ہوتے ہیں یا اللہ ہم کو راضی کرنے کے عملوں کے کرنے کی توفیق عطا فرما یا الہ العالمین ہمارے سیاحت کو حسنات سے مبدل فرما ہمارے عبادتوں کو قبول فرما ہمارے قربانیوں کو قبول فرما ہمارے ذکر و اذکار کو قبول فرما یا اللہ ہمارے عبادتوں کو قبول فرما بالخصوص مولا قدیم پوری دنیا سے پورے ملکوں سے لوگ نکل کر تیری بارگاہ ہمیں پہنچے ہوئے ہیں ان کی دعاؤں میں ہمارا حصہ نصیب فرما یا اللہ وہ خوش نصیب بندے ہیں جن کو آپ نے توفیق عطا فرمائی جو تیرے گھر کی وہ زیارت کر رہے ہیں تیرے محبوب کے گھر کی وہ زیارت کریں گے یا اللہ منا کا ان کا قیام ہوا ہے یا اللہ ان کی وہ قربانیاں بھی ہو چکی ہیں یا الہ العالمین ہماری قربانیوں کو بھی ان کی قربانیوں کے صدقے میں قبول فرما ہماری نماز کو بھی ان کے نماز کے صدقے میں قبول فرما عرض مقدس کی اور سرزمین کی زیارت میں مبارک ہو یا اللہ ان کی آنکھوں پر ہماری آنکھیں نچاور ہو یا اللہ مدینے کی سرزمین اور وہاں کی خیرات میں ہمیں حصے دار بنا دے یا اللہ ان حاجیوں کو روحانی کے نورانیتوں سے اپنے علاقوں کو منور کروانے کے فیصلے فرما یا اللہ ان کی دعاؤں میں ہمارا حصہ نصیب فرما یا الہ العالمین ہمیں بھی اپنے عرض مقدس کی زیارت کی توفیق عطا فرما اپنے محبوب کے گھر کی حاضری کی توفیق عطا فرما یا الہ العالمین مدینے کی حاضری کی توفیق عطا فرما یا اللہ تیرے محبوب کے گھر کی زیارت کی توفیق عطا فرما ان گلیوں کو ہمیں دیکھ کر اپنی آنکھوں کو بچھانے کی توفیق عطا فرما جن مدینے کی گلیوں میں کسی وقت میں ہمارے آقا رضی اللہ عنہ کے بانی اپنے قدم مبارک کے ظاہر سے وہاں چلا کرتے تھے اور آج روحانیت کا فیضان وہاں پر ہے یا اللہ مدینے کی عظمت امت کو عطا فرما مدینے کی خیرات ہم کو عطا فرما نعرہ پاک مصطفیٰ کی برکتیں ہمیں عطا فرما ان کے نظاموں سے وابستگی عطا فرما یا اللہ تیرے محبوب کو راضی کرنے کے وہ اعمال ہمیں کرنے کی توفیق عطا فرما آپ کے محبوب اگر راضی ہو جائے مولا تو ان سے ناراض نہیں ہو سکتا بولا سوف یوں کی غفت رضا یا اللہ تیرے محبوب کو راضی کرنے کا کرنے کی توفیق عطا فرما امت کو مناسب جس سے تیرے محبوب امت سے راضی ہوتے ہیں اپنی بدعملی اور بدعقیدگیوں کی وجہ سے اپنے روح کے بدل جانے کی وجہ سے یا اللہ تیرے محبوب کو ہم نے ناراض کیا تیرے محبوب کسی لمحہ ہم سے غافل نہیں رہے اور نہ ہے نہ قیامت میں رہیں گے لیکن مولا ہم آپ سے غافل ہو گئے آپ کا استحضار نصیب فرما آپ کے دیکھنے کا استحضار ہمیں عطا فرما آپ کی خوشنودی کے لیے عمل کرنے کی توفیق عطا فرما آپ کی رضا کا پروانہ ہم کو بننے سے پہلے عطا فرما یا اللہ تیرے محبوب کی رضا کا پروانہ ہمیں عطا فرما دے ہمارے عملوں کے اوپر ہم یقین نہیں کر سکتے مولا تیرے محبوب تو ہیلے سکتے اوپر سے راضی ہو جاتے ہیں مولا کریم ہم تجھے راضی کرنے کے قابل نہ عبادت کر سکتے ہیں نہ اعمال کر سکتے ہیں یا اللہ یہ تو تیرا حکم ہے تیرے محبوب کی خوشنودی کے لیے لیکن مولا تیرے محبوب کو ہم سے راضی فرما دے یا اللہ اپنی پوری زندگی کے عملوں کی عبادت کے بدلے میں تیرے محبوب کی ایک مسکراہٹ کے ہم طالب بن جائے ہمیں ایسی منور زندگی عطا فرما دے یا اللہ حاجیوں کے حج کو قبول فرما جانے میں اور واپسی کے لوگوں کے سارے مشکلات اور پریشانیوں کو دور فرما ان کی دعاؤں میں ہمارا حصہ نصیب فرما یا اللہ ہماری جو قربانیاں ہوگی اس کو بھی قبولیت عطا فرما جو عبادتیں ہوئی ہیں مولا قبولیت والی عبادتوں کی توفیق ہمیں عطا فرما وہ عبادتیں جو 60 کروڑ برس عبادت کر کے تیرے محبوب سے رخ اور تعظیم اور ادب کے خلاف ہو کر شیطان مردود ہوا اس شیطان جیسی والی عبادتوں سے ہماری حفاظت فرما یا اللہ بدعقیدہ والی عبادتوں سے ہماری حفاظت فرما اپنے محبوب کے عشق اور محبت والی عبادتوں کا رخ ہمیں عطا
جذبات لمحے ہمیں عطا فرما دے یا الہ العالمین، ہمارے گھروں میں خوشیاں عطا فرما، خاندانوں میں مسرت عطا فرما یا اللہ، ہمارے علاقوں میں امن شانتی کو قائم فرما، ہمارے ملک کے اندر امن شانتی کو قائم فرما یا اللہ، ایک ایک انسان کو خوشی عطا فرما، ایک ایک انسان کو راحت عطا فرما، ایک ایک انسان کو پریشانیوں سے محفوظ فرما یا اللہ، تو نے 2 سال تک تو اپنے دربار پہ اپنے بندوں کو بھی آنے سے روک دیا تھا، یا اللہ اس سال آپ نے پھر سے لا دیا ہے، بلا دیا ہے مولا کریم، اس عز مقدس کے ذریعے سے حق کا پیغام امت میں آگے بڑھانے کے فیصلے فرما یا اللہ، اہل بیت اور آل رسول کے نظاموں کو اس مقدس سرزمین میں دنیا میں پہنچانے کے فیصلے فرما یا اللہ، پنجتن پاک کے نظاموں کو اس عز مقدس سے پوری دنیا میں پہنچانے کے فیصلے فرما، مسجد اور محرابوں کو ان خدمتوں کے لیے قبول فرما، مدارس اور مسلکوں جماعتوں کو ان خدمتوں کے لیے قبول فرما، حق کے فروغ کے لیے دنیا میں کام کرنے کی توفیق عطا فرما دے یا اللہ، ہمیں خوشی والی زندگی عطا فرما، کل فتور سے ناگواریوں سے حفاظت فرما، بغض و عداوت اور حسد سے ہمارے سینوں کو پاک فرما، عشق و محبت کی خیرات ہمارے دلوں میں پیدا فرما دے یا اللہ، ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما، ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما، ہمارے عرصہ قربا کی مرید مغفرت فرما، مریدین و متوسیر الحقانقہ کی مغفرت کے فیصلے فرما دے یا الہ العالمین، ہمارے خوشیوں میں انہیں بھی شامل فرما دے مولا، ہمارے بس میں نہیں ہے کہ اپنے ماں باپ کو ہم جا کر خوش کر سکے، لیکن تیرے اختیار میں ہے، ہمارے محبوب کے صدقے میں ہمارے ماں باپ کی روحوں کو اندر تر و تازگی عطا فرما، ان کی قبروں کو نور سے منور فرما، ان کے درجات پہ بلندیاں عطا فرما، ان کی فرمانبردار اولادوں میں ہمیں شامل فرما، ہماری اولادوں کی اصلاح فرما، ہماری اولادوں کی صحیح تربیت کی فکر کی توفیق عطا فرما، ہمارے گھرانوں کو خانقاہیں بنانے کے فیصلے فرما، ہمارے گھرانوں کے درمیان تربیت کے نظاموں کو قائم فرما، اولادوں سے سکھ اور راحت کو عطا کرنے کے فیصلے فرما یا اللہ، جن کے دلوں میں جو پریشانیوں کے یہ دعاؤں کے لیے تمنا ہے مولا، دل دور اور دل کی دعاؤں کو سننے والا ہے، اپنے محبوب کے نام پاک کے صدقے میں ہر حاضر کے دل کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ اپنے محبوب کے صدقے میں قبول فرما کر یا اللہ، اس کے اثرات کو جلد ظاہر فرما دے، خوشیوں والی زندگی عطا فرما، بے نکاحی بیٹیوں کے نکاح کا انتظام فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، جن کی اولاد ہم کو فرمانبردار بنا یا اللہ، خوشی اور راحتوں والی زندگی عطا فرما، ہم سب کا اپنے اپنے وقت پر ایمان پر خاتمے کے فیصلے فرما، وقال تعالی فی شان حبیب ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد بارک وسلم، صلاة وسلام علیک یا رسول اللہ، صلاة وسلام علیک یا حبیب اللہ، سبحان ربک رب العزة عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، وحق لا الہ الا اللہ محمد